تاخیر کا کوئی جواز نہیں۔ اندازہ یہی ہے کہ عدالت کا فیصلہ وزیراعظم نواز شریف پر ہی نرم ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیراعظم کے خاندان نے بیرون ملک بیش بہا اثاثے تسلیم کر لیے ہیں۔ وزیراعظم کے خاندان نے تمام اثاثوں کے ثبوت ابھی دینے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ کے چاہیے کہ پھر بیٹھے اور وزیراعظم سے ریکارڈ طلب کرے۔ مزید کیا کہا یہ آپ ہی دیکھیے۔ میری رائے میں یہ پہلے دن آ جانا چاہیے تھا، اتنی تاخیر کی اس میں کوئی جواز نہیں۔ بڑا سمپل، اتنا سمپل کیس ہے، بار بار کہہ چکا ہوں، اتنا سادہ کیس ہے۔ کیس کیا ہے کہ ایک شخص ہے، اب وہ وزیر اعظم ہو یا اس کا بیٹا ہو، پر ایک شخص ہے یا ایک خاندان ہے جس کی بیش بہا اثاثے کسی بیرون ملک پائے گئے ہیں اور انہوں نے تسلیم کر لی ہے۔ اب سمپل بات یہ ہے کہ اس خاندان نے بتانا ہے کہ کس طرح، کون سے جائز ٹیکس ادا شدہ ذرائع اور آمدن سے وہ خریدے۔ اس کے لیے بینک اکاؤنٹس، اس کے لیے ٹیکس کا ریکارڈ، یہ پیش کرنا اس خاندان